दोस्तों टी आर उर्दू अनका स्टूडियो से आपका मेज़बान डॉक्टर फुरकान हमीद आपको सलाम अर्ज़ करता है। और आज हम अपने इस प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं तुर्की के सयाहत के शोबे में हासिल होने वाली रिकॉर्ड आमदनी और सयाहों के क्यों का तुर्की को तरजीह दिए जाने के बारे में मालूमात का फराहम करना। 2025 वो साल जिसने तुर्की को आलमी सयाहत के नक्शे पर नई बुलंदियों तक पहुंचा दिया। सिर्फ 9 माह में 50 अरब डॉलर की रिकॉर्ड आमदनी, तकरीबन 50 मिलियन सयाह और दुनिया के 6 बड़े सियाहती मराकज़ में तुर्की की शानदार पेशकदमी। ये है 2025 का वो नया तुर्की है जिसे सदर रजब तय्यिप एर्दोआन सयाहत की आलमी ताकत करार दे रहे हैं। तुर्की ने 2025 के पहले 9 माह में सयाह से 50 अरब डॉलर कमाल का दुनिया भर को हैरान कर दिया है। गुज़श्ता साल के मुकाबले में 5.7% का इजाफा और सयाहों की तादाद तकरीबन 50 मिलियन के हदफ के करीब। इस्तांबुल, अंतालिया, कप्पाडोकिया, बोदरुम, इज़मिर और त्राबज़न जैसे तारीखी और कुदरती शहरों ने इस कामयाबी में रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा किया है। ये सब कुछ सरमायाकारी, मतनू प्रोडक्ट्स और तशहीर का अमली नतीजा है। तुर्की ने रवायती साहिल, सुनहरी रेत, धूप के फार्मूले से निकलकर सेहत, कन्वेंशन सेंटर, सकाफती, मजहबी एडवेंचर और खेलों जैसी शाखों को फ़रोग़ दिया और उसके साम्राज्य को अब वाज़ेह तौर पर कौमी ख़जाने में देखा जा सकता है। सदर रजब तय्यिप एर्दोआन ने हालिया खिताब में तुर्की की सेहत को मुल्की मईशत की सबसे मजबूत बुनियादों में से एक करार दिया है। एर्दोआन ने कहा कि हमने सिर्फ सयाहत को फ़रोग़ नहीं दिया है, हमने मयार, तहफ़्फ़ुज़ और आलमी इतबार और इत्मीनान को भी बुलंदियों तक पहुँचा दिया है। सदर एर्दोआन ने कहा कि नई हिकमत अमलियों, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर और बैनुल-अक़वामी तशहीर ने तुर्की को सिर्फ सयाहों के लिए पुरकशिश नहीं बनाया बल्कि आला मयार और तवील मुद्दती आमदनी का रास्ता भी हमवार किया है। सदर के मुताबिक 2025 और 2026 में सयाहती आमदनी को 64 अरब डॉलर तक ले जाने का हदफ हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। दोस्तों अब चलते हैं उन शहरों की तरफ जिन्होंने तुर्की की सयाहत को नई रूह बख्शी है। सबसे पहले इस्तांबुल। 2025 में इस्तांबुल ने तकरीबन 13.5 मिलियन गैर मुल्की सयाहों को खुश आमदीद कहा। ये एदाद शुमार पूरे यूरोप में किसी भी शहर के मुकाबले में इंतहाई बुलंद सतह पर है। इस्तांबुल यूरेशिया का बैनुल बरआज़मी शहर भी है जो बहरे मरमरा और बहरे असवद के दरमियान में आबनाए बास्फोरस के दोनों किनारों पर वाक़िया है। ये आबनाए एशिया को यूरोप से जुदा करती है। ये शहर 7 पहाड़ियों पर बसा हुआ है जिसमें बाज़ंतीनी और उस्मानी महलात और तारीख़ी इमारतों और मसाजिदों से गिरजा घरों और धाती जदीद आर्ट म्यूज़ियम सब कुछ यहाँ एक साथ देखे जा सकते हैं। सयाह सुबह सवेरे तक नाइट क्लबों और पब्स के अंदर और बाहर घूमते फिरते आपको दिखाई देते हैं। यहाँ माजी, हाल, यूरोप और एशिया सब एक हैं। ये शहर सिर्फ सयाहत नहीं बल्कि एक तहजीब है, एक दास्तान है जहाँ मशरक़ और मगरब का संगम एक रंगीन ख्वाब बन जाता है। साहिलों की मलका अंतालिया। 2025 में अंतालिया ने दुनिया भर के तातीलात गुजारने वालों के लिए रिकॉर्ड तोड़ दिए। हज़ारों रिजॉर्ट्स, पुरस्कून नीला समुंदर, महफूज माहौल और जदीद सहूलियात। मुकामी रिपोर्ट्स के मुताबिक अंतालिया ने 2025 के पहले 10 माह में कई दहाइयों के रिकॉर्ड तोड़ते हुए लाखों सयाहों का इस्तकबाल किया और अक्टूबर के महीने में तो सयाहों की आमद के तमाम ही पिछले रिकॉर्ड टूट गए जिसने मईशत को मजबूत किया है। अंतालिया और आसपास के रीजन्स ने होटलिंग, शहरों, कनेक्टिविटी में अहम सरमायाकारी के ज़रिए सीज़न की मुद्दत को तवालत बख्शी है। यहाँ आने वाले सयाह बार बार यही कहते दिखाई देते हैं, सियाहत के शोबे में तुर्की का कोई सानी नहीं। अनातोलिया के वस्त में वाक़या कप्पाडोकिया अपनी चिमनी नुमा अजायबात जिसे परियों की चिमनियों के नाम से भी याद किया जाता है, गार, होटस और दरीना यूनानी और बाज़ंतीनी आसार के बाइस 2025 में भी सयाहों की तवज्जो का महवर रहा है। कप्पाडोकिया 2025 में भी दुनिया भर के मुसाफिरों का ख्वाब बनकर उभरा है। दिन निकलते ही आसमान पर रंग बखेरते सैकड़ों गुब्बारे या बालून, ज़मीन पर हज़ारों साल कदीम चट्टानों से बने हुए मकानात और वो पूरी तरह खूबसूरती जो सिर्फ
اناتولیا کا خاصہ ہے۔ یہ علاقہ سال بھر غیر ملکی سیاحوں کے لیے جاذب نظر رہا اور سیاحوں کی آمد میں دگنا اضافہ دیکھا گیا ہے۔ ایجین علاقے کا ثقافتی اور تجارتی دل ازمیر، جسے بحر ایجین کا موتی بھی کہا جاتا ہے، 2025 میں ازمیر نے اپنی تاریخ کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ ایفیس کے آثار قدیمہ سے لے کر چشمے اور اعلیٰ چھاتی کے ساحلی پٹیوں تک ازمیر نے ہر ذوق کے سیاح کو اپنی خوبصورتی پیش کر دی۔ اگر بات ہو جدت، ساحل، موسیقی اور رنگین راتوں کی تو پھر بلا شبہ آپ کا ذہن جاتا ہے بودرم کی جانب۔ 2025 میں بودرم کے کروز ٹورزم میں بے حد اضافہ دیکھا گیا۔ یہ شہر اب ترکی کا لگژری ٹورزم ہب بن چکا ہے، جہاں دنیا بھر سے آنے والے اعلیٰ آمدنی والے سیاح اپنا وقت گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس کے ساحلوں اور نائٹ لائف نے شہر کو نوجوانوں پرتشش سیاحوں کے لیے ممتاز بنا کر رکھ دیا ہے۔ بحر اسود کی سبز وادیوں کا خوبصورت شہر طرابزون 2025 میں اس خطے نے پلیٹو ٹورزم، ایڈونچر ٹریکنگ اور آبشاروں کے باعث غیر ملکی سیاحوں کی توجہ کھینچ لی اور ابتدائی ماہ میں نئے سیاحوں کو اپنی جانب راغب کیا، جس سے یہاں سیاحوں کی آمد میں بے حد اضافہ دیکھا گیا۔ یہ علاقہ فطرت یا قدرتی مناظر کے علاوہ خوبصورت کلیسوں کے لحاظ سے ترکی کا نایاب تحفہ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ترکی نے صرف 9 ماہ میں $50 ارب کی آمدنی کیسے حاصل کی؟ اس کی 3 بڑی وجوہات سامنے آتی ہیں۔ نمبر 1، ملک کی سیاحتی تنوع، ساحل، تاریخ، ثقافت، ایڈونچر، مذہبی و طبی سیاحت۔ نمبر 2، ایردوان دور میں انفراسٹرکچر میں بڑے منصوبے، ہوائی اڈے، شاہراہیں، شہری سہولیات۔ نمبر 3، عالمی سطح پر ترکی کی مضبوط ساکھ، سیاسی استحکام اور ترقیاتی کامیابیاں۔ اس لیے ترکی صرف سیاحوں کی تعداد نہیں بڑھا رہا ہے بلکہ ہائی ویلی ٹورزم پر بھی خصوصی توجہ دے رہا ہے۔ کچھ مسائل بھی سامنے آئے ہیں، جیسے ماحولیہ سہولیت پر دباؤ اور حفاظتی نگرانی، لیکن حکومت نے فوری اقدامات کرتے ہوئے متعدد علاقوں میں ہائی الرٹ سیفٹی پروٹوکول نافذ کیے اور ماحول دوست ٹورزم کے لیے نئے قواعد بھی متعارف کروائے ہیں۔ ترکی اس ترقی کو پائیدار رکھنا چاہتا ہے اور اس سلسلے میں تمام ضروری اقدامات اختیار کرنے کا سلسلہ بھی جاری رکھے ہوئے ہے۔ ترکی اب 2025 اور 2026 میں ایک نئے عالمی ہدف کی طرف بڑھ رہا ہے، سیاحتی آمدنی 64 سے 70 ارب ڈالر تک کا پہنچانا اور سالانہ 60 سے 65 ملین غیر ملکی سیاحوں کی میزبانی کرنا۔ یہ وہ ہدف ہے جس کے بعد ترکی عالمی سیاحتی ممالک میں سیر فہرست ممالک میں سے ایک ہوگا۔ تاریخی حوالوں میں دیکھا جائے تو 23 سال قبل ترکی میں سالانہ سیاحوں کی تعداد محض چند ملین تک محدود تھی، تاہم پالیسی سازوں، نجی شعبوں اور برانڈنگ کی مسلسل کوششوں نے امریکہ اور یورپ کے مقابلے میں بھی ترکی کو نمایاں مقام عطا کیا۔ 2024 میں ملک نے 65.3 ملین سیاحوں کا ریکارڈ قائم کیا، چاروں موسم کی سیاحت کو فروغ دیا اور 81 صوبوں تک توسیع کے ذریعے سیزن کو سال بھر پھیلانے میں کامیابی حاصل کی، اور 2025 میں آمدن کے لحاظ سے جو معیار قائم ہوا وہ اس تسلسل کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ سیاحت سے حاصل ہونے والی آمدنی کا اثر صرف کرنسی کے استحکام تک محدود نہیں رہا، اس نے روزگار پیدا کیا، مقامی صنعتوں یعنی میزبانی، ٹرانسپورٹ، خرد و نوش، دستکاری کو بھی فروغ دیا اور علاقے میں بنیادی ڈھانچے کی بہتری کے ذریعے طویل المدتی سرمایہ کاری کو جنم دیا۔ علاوہ ازیں سیاحتی آمدنی میں اضافے نے ریئل اسٹیٹ، کنیکٹیویٹی اور علاقائی ہاؤسنگ مارکیٹس میں بھی حرارت پیدا کی، جس کا فائدہ شہری و دیہی علاقوں میں دیکھا گیا۔ ترکی کو اپنی جغرافی حیثیت، متنوع ثقافتی ورثہ، چاروں موسم اور تیزی سے بڑھتی ہوئی بین الاقوامی شہرت، ڈرامہ اور گاسٹرونومی کے ذریعے اپنے ساکھ کو پرکشش بناتے ہوئے، جس کے نتیجے میں 2025 کا ہدف یعنی 64 ارب ڈالر کی آمدنی بآسانی قابل حصول دکھائی دیتی ہے۔ 2025 کا ترکی اب دنیا کے سامنے صرف ایک ملک نہیں، ایک تجربہ ہے، ایک جذبہ ہے اور ایک ایسی منزل جہاں ہر قدم پر تاریخ، فطرت، جدیدیت اور مہمان نوازی ایک ساتھ چلتے ہیں۔ یہ ہے سیاحت کا نیا برانڈ ترکی اور یہ ہے اس کی عظیم کامیابیوں کی داستان۔ اور اگر ترکی نے معیار، حفاظت اور پائیداری پروٹوکول، امن و امان مکمل گرفت جاری رکھی تو مستقبل قریب میں یہ ملک عالمی سیاحت کا روشن ستارہ ابھر کر سامنے آئے گا۔ تو دوستوں، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آئندہ کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک
اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو TR انکٹا اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔